नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल बशीर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खंजरा पोस्ट टीवी। नाजरीन, आज हम आपके सामने मुल्क के इंतहाई मखदूश सियासी, माशरती और दिफाई हालात पर बात करेंगे। तफसीली गुफ्तगू से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक का बटन दबाना ना भूलिए और कमेंट्स में हमारी रहनुमाई ज़रूर फरमाइएगा ताकि आपके दिए हुए मशवरों की रोशनी में हम अपने प्रोग्राम को बेहतर से बेहतर बना सकें। लाहौर में 2 धमाके, पाकिस्तान की करेंसी की डिवेल्युएशन, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से भी करेंसी की वैल्यूएशन के हवाले से हम पीछे चले गए। सियासी तौर पे पूरे मुल्क में अनारकी है। पंजाब के पीके, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर समेत मुल्क के 65% से ज़्यादा इलाके के साथ वफाकी हुकूमत अमलन तसादम की सूरत हाल से दूचार है। इमरान खान साहब ने पंजाब और के पी के असम्बलियाँ तोड़ने की डेडलाइन दे दी है। बज़ाहिर मुल्क भर में कानून मफलूश नज़र आ रहा है। FBI और पेपरा समेत तमाम इदारे बेबस नज़र आ रहे हैं। पूरे मुल्क में रिश्वत का बाजार गर्म है। मुल्क का सरमाएदार और ताजिर तबका अमली तौर पे मनमानी करने में आज़ाद है। कोई कानून, कोई ज़ाबिता, कोई कंट्रोल मुल्क में कहीं नज़र नहीं आ रहा। इदारों और इदारों के इन्फ्लुएंशियल सरबराहों को, उनके ज़िम्मेदारान को ख़रीद कर मुल्क भर को एक स्टेट के तौर पे, अपनी एक प्रॉपर्टी के तौर पे चलाने वाले आज़ाद हैं। और माशी सूरत हाल ये हो गई है हमारी कि अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, ओमान, वियना और बेल्जियम समेत हमारे सफारत खानों में तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं हैं। पाकिस्तान पोस्ट के मुलाजमीन को 2 माह से तनख्वाहें नहीं मिली हैं और बाकी इदारे भी आने वाले दिनों में इसी सूरत हाल से दो चार होते हुए नज़र आ रहे हैं। रिश्वत का बाजार हस्ब मामूल सरगर्म है। पाकिस्तान के इदारे PIA, उसका इदारा रोजवेल्ट होटल, अमेरिका में पाकिस्तान का सफारत खाना, सब बेचने की तैयारियां चल रही हैं, बल्कि बेचने का अमल शुरू हो चुका है। तमाम अहम कौमी शाहराहें साहूकारों के पास, आलमी साहूकारों के पास मॉर्गेज रख दी गई हैं या रखी जा रही हैं। दूसरी तरफ आलम यह है कि हमारे वज़ीर ख़ारिजा साहब अब तक 6-8 महीने के अंदर 37 आलमी दौरे कर चुके हैं, जिन पे 1 अरब 75 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। अरबों रुपए की जो वसूलियाँ होनी थी करप्शन और मिसमैनेजमेंट, लूट मार के केसेस में, वो सारे केसेस माफ़ हो चुके हैं। जिन कवानीन के तहत मुजरिमों को पकड़ा जाना था, वो कवानीन ख़त्म कर दिए गए हैं। जनरल बाजवा साहब वक्त की हुकूमत को रात के अंधेरों में मुबैना तौर पे बरतरफ करवा के करप्ट अनासिर को, इस मुल्क को लूटने वाले अनासिर को मुबैना तौर पे NRO-2 दे चुके हैं। मुल्क आज माशी तौर पे दिवालियापन की हदों को छू रहा है। जहाँ तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं हैं, वहाँ पर वज़ीरों की फ़ौज ज़फ़रमौज है और उसमें अभी हाल ही में, अभी चंद दिनों के अंदर ही 10 मज़ीद वज़ीरों का इजाफ़ा कर दिया गया है। इससे हमें एक ये बात समझने में आसानी रहती है कि हमारी मौजूदा हुकूमत की तरजीहात क्या हैं। हमारी सरहदें गैर महफूज हो चुकी हैं। अफ़गानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात ख़राब हो चुके हैं।
عملاً پاکستان میں دہشت گردی جڑ پکڑتی جا رہی ہے، اس طرف کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، ہماری سرحدیں غیر محفوظ ہو چکی ہیں، اور مارچ 2022 میں سرکولر ڈیٹ جو 2,467 روپے تھا وہ آج 4,177 روپے تک پہنچ گیا ہے۔ پی ایس او کو لیٹر آف کریڈٹ نہیں مل رہا ہے، 80 ارب روپے کی ڈیمانڈ ہے۔ اگر یہ انتظام نہ ہو سکا تو آنے والے دنوں میں ملک میں پیٹرول کا ایک قحط نظر آئے گا اور پورا معاشی سسٹم جام ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں 200 300 اور کہیں کہیں 300% سے بھی اوپر چلی گئی ہیں۔ خام مال ختم ہونے کی وجہ سے ادویات کی قیمتوں میں آنے والے دنوں میں خطرناک حد تک مزید اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ امریکہ میں موجود سفارت خانہ جس کی ریپیئرنگ پہ تزئین و آرائش کے لیے $70 لاکھ قرض لے کے اس کو کی تزئین و آرائش کی گئی تھی، اسے امریکہ کابینہ کے انکار کے باوجود موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے یعنی اس 70 لاکھ سے بھی کم 68 لاکھ روپے میں بیچنے کی منظوری دے دی ہے، جبکہ اسی پراپرٹی کے لیے امریکہ میں موجود ایک پاکستانی پراپرٹی ڈیلر 88 لاکھ روپے کی آفر کر چکا ہے، لیکن اسے مسترد کر دیا گیا ہے۔ حکمران اتحاد کے تمام لیڈروں کے مقدمات ختم ہو چکے ہیں یا ختم ہو رہے ہیں، نیب قوانین بھی ختم کر دیے گئے ہیں، سرمایہ جاتی اور سرمایہ کاری کے ماہرین اور سرمایہ مستقل بنیادوں پہ ملک سے اخراج کر کے واپس جا رہے ہیں، مجرموں کے مقدمات ختم ہو رہے ہیں، شاہانہ طرز زندگی واپس آ چکا ہے، اور 8 ماہ میں یہ جو کچھ ہوتا رہا ہے ایسا لگ رہا ہے کہ دانستہ طور پہ اس ملک کو ڈیفالٹ کی طرف لے جایا جا رہا ہے۔ رجیم چینج کے جو نتائج اب تک ہمارے سامنے آئے ہیں اس میں معاشی بدحالی ہے، سرحدی صورتحال مخدوش ہے، سیاسی انارکی ہے، خارجہ تعلقات ہمارے پڑوسیوں سے ترکی، ایران، افغانستان، چین اور روس سمیت ہمارے پوری بیلٹ کے ساتھ جو ہمارے دوست ممالک ہیں ان کے ساتھ ہمارے تعلقات میں پہلی سی سرگرمی نہیں رہی ہے، کرپشن عروج پر ہے، NRO 2 ہو چکا ہے، عمران خان کو NRO نہ دینے کی پاداش میں حکومت سے برطرف کیا جا چکا ہے، نیب کا خاتمہ عملاً ہو چکا ہے، مقدمات سارے کرپشن کے ختم ہو چکے ہیں، مجرم باعزت طور پہ بری ہو چکے ہیں یا ہو رہے ہیں، اور جو بیرون ملک فرار تھے وہ واپس آ رہے ہیں۔ حالات کا تقاضا یہ ہے کہ اس ملک کو ٹوٹل دیوالیہ ہونے سے اگر بچانا ہے تو ہمیں قانون کی بالادستی قائم کرنی ہوگی، ایمرجنسی بنیادوں پہ ہمیں پورے ملک میں ریفارمز لانی ہوں گی، سب سے پہلے سیاسی استحکام لانا ہوگا کہ سیاسی استحکام کے بغیر معاشی استحکام کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، اور سیاسی استحکام لانے کے لیے الیکشن کمیشن کی مبینہ طور پہ جو من مانی تشریحات اور من مانے فیصلے اور جو انارکی پھیلانے کا ایک بہت بڑا کردار الیکشن کمیشن آف پاکستان انجام دے رہا ہے، اسے اس سے روکنا ہوگا، اس کی اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہوگی، اسے کسی قانون اور کسی ضابطے کا پابند بنانا ہوگا، قانون سب کے لیے ہونا چاہیے، کسی ایک کو اسکیپ گاڈ بنانے کا سلسلہ روک دینا چاہیے، اور سیاست میں دوسرے اداروں کی جو مداخلت ہے اسے ہمیں فوری طور پر ختم کرنا ہوگا۔ یاد رکھیے کہ ہر ادارہ اپنے حدود میں رہ کر جب تک کام نہیں کرے گا ملک خوشحالی کی راہ پر گامزن نہیں ہو سکے گا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اب تک جو انارکی آئی ہے، رات کے اندھیروں میں ہونے والے اندھے فیصلوں کے جو نتائج اب تک سامنے آئے ہیں، پچھلے 8 ماہ میں جو تباہ کن نتائج سامنے آئے ہیں، ان کو تبھی روکا جا سکتا ہے جب اداروں کی سیاسی معاملات میں مداخلت کو عملی طور پر ختم کر دیا جائے، مراعات یافتہ طبقے کے لیے الگ قانون اور اس ظلم اور جبر اور ناانصافی کی چکی میں پسی ہوئی قوم کے لیے الگ قانون کے یہ جو ایک
ڈیول سسٹم اس ملک میں نافذ ہے اسے فوری طور پر ختم کر کے سب کے لیے یکساں اپرچونٹیز، یکساں انصاف کی فراہمی یقینی بنانی ہوگی۔ اور اگر ہم یہ نہیں کرتے تو اس بات کا واضح خدشہ موجود ہے کہ آنے والے بہت مختصر وقت میں خدا نخواستہ یہ ملک دیوالیہ ہو سکتا ہے، اور اس دیوالیہ پن کے جو اثرات ہوں گے، عوام کو ایک ایک روٹی 500 روپے میں خریدنی پڑے گی، خدا نہ کرے۔ ریاستی اداروں کے سامنے آ کر عوام کھڑے ہوں گے، اور جو ہمارا عالمی دشمن چاہتا ہے کہ ہمارے ادارے اور ہمارے عوام آمنے سامنے آئیں اور عراق اور لیبیا کی طرح خانہ جنگی ہو، تاکہ ہمارے دشمن کا کام آسان ہو۔ ہم اپنے پڑوس کے بہت بڑے طاقتور دشمن کے مقابلے میں، جس اپنی ایٹمی صلاحیت کی بنیاد پہ محفوظ ہیں، اس کی دہشت گردی سے، عملی دہشت گردی سے، اس کی جارحیت سے، اس سے اگر ہم خدا نخواستہ دیوالیہ پن کی حدود کو کراس کر گئے تو پھر جو ادارے ہمیں ریلیف دے سکتے ہیں ان کی پہلی شرط ہی ہمیں ہمارے دفاعی حصار سے محروم کرنا ہوگا۔ اس کے بعد ہم کس حالت میں ہوں گے، کس رحم پہ ہوں گے، کن لوگوں کے رحم و کرم پہ ہوں گے، کن طاقتوں کے رحم و کرم پہ ہوں گے، یہ سمجھنا کوئی زیادہ مشکل بات نہیں ہے۔ قومی دفاع پر کمپرومائز ہم نہیں کر سکتے، یہ ہماری ازلی خودکشی ہوگی۔ یاد رکھیے مضبوط فوج صرف اسی وقت ملک کا دفاع کر سکتی ہے جب اس کی پشت پر قوم کھڑی ہو اور جب ملک معاشی طور پر مستحکم ہو، ورنہ سوویت یونین جیسی بڑی طاقتیں ڈھہ جاتی ہیں افراد کے مفادات کے لیے اداروں کو استعمال کرنے کا۔ مبینہ طور پہ جنرل باجوہ صاحب اور ان کے چند دوستوں کی طرف سے جس طرح کی ایک فضا اس ملک میں پیدا کر دی گئی ہے مبینہ طور پہ، اس کے جو نتائج ہم آج بھگت رہے ہیں اور جو خوفناک نتائج پھن پھیلائے ہوئے ہمارے سامنے کھڑے ہیں، ان کا ایک ہی حل ہے کہ ہم سب کو قانون کی سپرمیسی کو تسلیم کرنا ہوگا کھلے دل سے، اور ملکی دفاع کے لیے یہ سوچنا ہوگا کہ ملکی دفاع اسی وقت ممکن ہے جب ملک میں معاشی استحکام ہو، اور معاشی استحکام اسی وقت ممکن ہے جب ملک میں سیاسی استحکام ہو۔ سیاسی استحکام تبھی ممکن ہوگا جب عوام کی منشا کے مطابق، محلاتی سازشوں کے بجائے، قانونی موشگافیوں کا سہارا لینے کے بجائے، عوام کی مرضی کے مطابق، عوام کی خواہشات کے مطابق، ان کی خواہشات کو کھلے دل سے قبول کرتے ہوئے فوری انتخابات کروا دیے جائیں، اور جس لیڈرشپ کو بھی عوام اپنا اعتماد دیں، کھلے دل سے انہیں قبول کر کے ملک کا اقتدار ان کے حوالے کر دیا جائے۔ جو طالع آزمائی ہم نے کی اس کے نتیجے میں مشرقی پاکستان الگ ہو چکا ہے، جو طالع آزمائی ہم نے کی اس کے نتیجے میں بلوچستان میں بدامنی ہے، اس کے نتیجے میں گلگت بلتستان مطمئن نہیں ہے، اس کے نتیجے میں KPK میں تحریکیں اٹھی ہوئی ہیں، اور ان تحریکوں کو شہ دے کر اس ملک میں انتشار پھیلانے کے لیے ہمارے عالمی دشمن سرگرم ہیں، ان کے پاس وسائل بھی ہیں، ان کے پاس اثر و رسوخ بھی ہے، اور ہم جس مفلوق الحالی کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں اس کے بعد تو ہم پکے ہوئے اس کی طرح جا کے ان کی گود میں پڑتے نظر آ رہے ہیں، پکے ہوئے پھل کی طرح۔ تو اللہ ہمارے حال پر رحم فرمائے اگر ہم اس طرف توجہ نہیں دیتے ہیں، ہم فوری طور پہ سیاسی استحکام اور اس کے بعد معاشی استحکام کو ترجیح نہیں دیتے ہیں، تو پھر ہمارے حالات جس نہج پہ جا رہے ہیں اس کا تصور بھی رونگٹے کھڑے کر دینے کے لیے کافی ہے۔ اور ان حالات میں جو کچھ ہوگا اس کا ان اداروں کو زیادہ ادراک ہونا چاہیے جن کے شولڈرز پہ اس ملک کی دفاعی اور عملی سرحدوں کا تحفظ ہے۔ موجودہ حکمراں اتحاد جس کو اصولی اعتبار سے یہ ٹارگٹ ملا تھا کہ PTI کی سابقہ حکومت کے دور میں جو مہنگائی ہے اس مہنگائی کو کم کرے، اس کے بجائے 200 اور 300% مہنگائی میں اضافہ کر کے انہوں نے عملاً ثابت کیا کہ یہ ناکام ہو چکے ہیں۔ دنیا جانتی ہے کہ زرداری فیملی اور نواز شریف فیملی کے پاس بڑے وسائل ہیں، اور جو کیلکولیشنز ہیں اس کے حساب سے اگر یہ حضرات اپنی بیرون ملک
संभाल के रखी हुई दौलत का 25% भी इस मुल्क में लेके आते हैं तो ये मुल्क दिवालियेपन से बच सकता है। पापा जॉन्स का जो इदारा अरबों कमा रहा है, वो इदारा सिर्फ अपना 1 हफ्ते की इनकम पाकिस्तान को दे दे, इसलिए कि उसके मालिक को इस मुल्क ने बहुत कुछ दिया है। और उन पर ये मुबैना तौर पे इल्ज़ामात हैं कि उन्होंने 12 अरब रुपए मुख्तसर से अरसे में कमा लिए हैं यहाँ से। ये चाहिए तो ये था कि अफ़वाज पाकिस्तान के सालार आला के तौर पे साबिक हमारे चीफ ऑफ स्टाफ अपनी वजाहत क्लियर करते, उन वसाइल के हवाले से जो इल्ज़ामात थे, उनके लिए अपने आप को अदालतों के सामने पेश करते। और चाहिए तो ये था कि मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद में जिन लोगों पे जो भी चार्जेस अदालतों में थे, वो अदालतों में जाके अपनी बेगुनाही साबित करते। लेकिन कवानीन तब्दील करके उन केसेस को बेअसर बनाने का जो तरीक़ेकार अपनाया गया, उसे इस मुल्क के अवाम ने किसी तरह भी अहसन तरीके से नहीं देखा है। इसके नताइज सामने आएँगे अगर ये लोग सिंसियरिटी से इस मुल्क को बचाने के लिए इक़दामात नहीं करते। वरना अगर ये समझ रहे हैं कि बैरून मुल्क इनके पास इतने वसाइल हैं कि खुदा न ख़ास्ता ये मुल्क इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हुआ, तो ये जाकर बाहर अय्याशी करेंगे, तो फिर वो ये कभी मुड़ के पाकिस्तान नहीं आ सकेंगे। पाकिस्तानी तो उसको भी झेल लेंगे, अल्लाह ना करे कि वो वक़्त आए, लेकिन उस वक़्त को भी झेल लेंगे, मगर फिर ये लोग तारीख़ का हिस्सा बन जाएँगे और कभी वापस नहीं आ सकेंगे। तशवीशनाक बात ये है कि वो सहाफ़ी जो पीटीआई की हुकूमत के दौर में शोर मचा रहे थे कि क़यामत आ गई, मुल्क तबाह हो गया, महंगाई बढ़ गई, अब जब महंगाई उससे कहीं 200 गुना 300 गुना ज़्यादा बढ़ी है, तो वो मुँह में सत्तू लेकर पता नहीं किसी नशे की हालत में कहाँ सोए हुए हैं, उनके मुँह से एक लफ्ज़ नहीं निकल रहा। वो मीडिया एम्पायर जिसने यंग इंटरनेशनल लंदन निकालने के लिए मौलाना कौसर नियाज़ी साहब को इस्तेमाल करके भुट्टो साहब के ज़रिए जिस तरह लाइसेंस लिया था, जिस तरह अरबों रुपए बैरून मुल्क मुबैना तौर पर ट्रांसफ़र किए, वो इदारा आज खामोश क्यों है? बल्कि वो इदारा आज भी एक गड़ी का इश्यू लेके शोर मचा रहा है। करप्शन हो गई, एक तरफ से आवाज़ उठती है तो वो कहते हैं कि यार इमरान खान ने गड़ी बेच दी। दूसरी तरफ से आवाज़ उठती है कि मुकदमात ख़त्म हो गए करप्शन के, इधर शोर मचता है कि जी इमरान खान ने गड़ी बेच दी। भाई इमरान खान ने जो गड़ी बेची है वो खरीदी थी, आपके कवानीन के मुताबिक खरीदी थी। उससे पहले लोगों ने हज़ारों सैकड़ों तहाइफ तोशाखाने से खरीदे और उसको इधर-उधर किया, उस पे कोई सवाल क्यों नहीं उठ रहा है? क्या हम इखलाकी ग्राउट के उस मकाम पे खड़े हैं, जहाँ हम सच और झूठ की तमीज़ ही भूल गए हैं? हमारे सहाफ़ियों को और सहाफ़ती इदारों को अपना किरदार अदा करना होगा, वरना वो उनकी एम्पायर्स कायम नहीं रहेंगी, ये ज़हन-नशीन कर लेना चाहिए। सवाल ये है, एक बात जो मुझ जैसे लोगों के ज़हन में आ रही है, जो एक आम आदमी के ज़हन में आ रही है कि एक इमरान खान को ही टारगेट क्यों किया जा रहा है? उस पे तो कोई करप्शन के केसेस नहीं हैं, वो तो यहाँ से भागा नहीं है, वो किसी बहाने जाकर बाहर जाके नहीं बैठा है, उसने अपनी आमदनी के ज़राए भी दिखाए, शो किए हैं। उसने अपना जो वसाइल थे वो भी शौकत खानम हॉस्पिटल जैसे इदारों में लगाए हैं, यूनिवर्सिटी यहाँ बना दी है। उसी के पीछे ये इदारे, ये लोग आखिर क्यों पड़े हैं? वजह ये है कि वो पहला आदमी है जिसने अय्यूब खान से लेकर अब तक के पूरे दौर में इस मुल्क में जो तबाही मची, बल्कि सिकंदर मिर्ज़ा और गुलाम मोहम्मद के दौर से जो तबाही मची, उस तबाही के बाद आज ये पहला आदमी है जिसने स्टेटस को चैलेंज किया है। और ये जो मराहत याफ्ता तबका है, जिसने इस मुल्क को इतना लूटा है कि अब इसको दिवालियेपन की हदों तक पहुँचा दिया है, वो आज भी हल-मन मज़ीद के चक्कर में लगे हुए हैं और उन्हें आज भी ये खौफ नज़र दामनगीर नहीं है कि ये इस मुल्क का क्या होगा, हम इसको कहाँ लेके आए हैं। वो चाहते हैं कि जिस आदमी ने इस स्टेटस को चैलेंज किया है, उसे भी गंदा कर दो। इतना गंदा कर दो कि लोग कन्फ्यूज़ हो जाएँ कि यार ये लोग चोर हैं तो ये भी ऐसा ही है, ताकि अवाम फिर से सो जाएँ। फिर सुला देती है उनको हुक्मरान की शाहिरी। तो ये जो हुक्मरान अपनी शाहिरी के ज़रिए अवाम को सुलहा के अपना लूट-मार का अमल और अपनी आइंदा नस्लों की बादशाही कायम रखना चाहते हैं, इससे निकलने के लिए इस कौम को जागना होगा। इससे निकलने के लिए इस मुल्क के इदारों को जागना होगा। इससे निकलने के लिए सारे इदारों को अपने-अपने दायरे कार के अंदर वापस जाना होगा। याद रखिए, अब मीडिया का दौर है,
اب نہ کوئی چیز چھپ سکتی ہے، ڈائمینشنز تبدیل ہو گئے ہیں، سوچ کے زاویے تبدیل ہو گئے ہیں۔ اس ملک کی اکثریت نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ وہ نوجوان آج اپنے ہاتھ میں موبائل لے کے ایک ایک لمحے کے اندر دنیا بھر کی معلومات لے رہے ہیں، دنیا بھر میں ہمارا جو تماشا بن رہا ہے وہ بھی دیکھ رہے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس ملک کے مفاد کا سوچیں، اس کے مستقبل کا سوچیں، ورنہ خدا نخواستہ پھر نہ کہنا ہمیں خبر نہ ہوئی۔ اس کے ساتھ آپ سے آج کے پروگرام میں سے اجازت چاہوں گا۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان عبدالبشیر خان کو اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔